شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکہ واولو العلم قائما بالقسط. اس سے پہلے ہفتے میں کتاب الزکات شروع کی تھی, اور کتاب الزکات میں پہلا باب ہم لوگ پڑھ رہے تھے مقدمات زکات, یعنی زکات کی ابتدائی بحثیں, زکات کی ابتدائی بحثیں ہم لوگ پڑھ رہے تھے. ابتدائی بحثوں میں سب سے پہلے مسئلہ ہم نے پڑھا تھا, مسئلہ اولا جو تھا ہم نے چار پانچ خالی چھوڑ دیا ہے جو پڑھ چکے ہیں. پہلا مسئلہ تھا زکات کی تعریف میں, لغوی تعریف اصطلاحی تعریف. پھر دوسرا مسئلہ ہم نے پڑھا تھا زکات کا حکم کیا ہے اور اس کی دلیل کیا ہے. تیسرا مسئلہ ہم نے پڑھا تھا اگر کوئی آدمی زکات کا انکار کرتا ہے, زکات دینے سے انکار کرتا ہے تو اس کا کیا حکم ہے. اس پر ہم نے دو قسم کی باتیں پڑھی تھی, زکات دینے کا انکار کرنے والے دو قسم کے لوگ ہیں, ایک اس کے رکن اسلام ہونے کا انکار کر رہے ہیں اور دوسرے وہ لوگ ہیں جو تساہلن نہیں دے رہے ہیں یا بخلن نہیں دے رہے ہیں, بخالت قسط نہیں دے رہے ہیں. اس کے بعد میں چوتھا مسئلہ تھا کہ اگر بخلن نہیں دے رہا ہے یا تساہلن نہیں دے رہا ہے تو ان لوگوں کا حکم کیا ہوگا. پانچواں مسئلہ ہم نے پڑھا تھا کن مالوں میں زکات واجب ہے, کن مالوں میں زکات واجب ہے, اور اس میں ہم نے پانچ چیزیں پڑھی تھی, اور ان پانچ کو اگر چاہیں تو ہم چار میں سمیٹ سکتے ہیں. پہلی چیز تھی جانور, بہیمت الانعام, بہیمت الانعام. دوسرا تھا سونا اور چاندی جس کو نقدین کہا جاتا ہے عربی میں, نقدین, کیونکہ جو رائج سکے ہوا کرتے تھے انہی دونوں سے بنتے تھے, یا تو چاندی کے یا تو سونے کے, اسی لیے ان کو نقدین کہا جاتا. ہمارا نقد بولتے روپے کو, نقد ہے نا, تو نقدان کہا جاتا تھا عربی میں, تثنیہ کا صیغہ نقدان اور حالت نصبی جری میں نقدین ہے نا, نقدین یعنی سونا اور چاندی. اور تیسرا تھا سامان تجارت, اور چوتھا جو ہے میں نے آپ کو بتایا جس میں دونوں چیزیں شامل ہو سکتی ہیں, زمین سے نکلنے والی چیزیں, زمین سے نکلنے والی چیزیں, اس میں غلے ہیں, پھل ہیں, یا کان ہے, مائنس, یا دفینہ ہے جو کہیں سے ہم کو مل جائے, دفن کیا ہوا خزانہ ہم کو مل جائے. یہ چاروں چیزیں آخر کی جو ہیں یہ جو ہے زمین سے نکلنے والی چیزیں ہیں, الخارج من الارض, جو زمین سے نکلنے والی ہیں. لیکن آپ کی کتاب میں دونوں کو الگ کیا ہے, الحبوب والثمار کو الگ کیا ہے, غلے کو اور پھل کو, اور المعادن والرکاز کو یعنی مائنس کو اور کیا بولتے ہیں دفینے کو کیا کیا ہے الگ کیا ہے. تو یہاں تک ہماری بحث ختم ہو گئی تھی. چھٹی بحث ہمارے سامنے ہے فی الحکمتی فی ایجاب الزکات وعلی من تجب. اس میں دو حصہ ہے, زکات کے واجب کرنے کا اسلامی شریعت, واجب کرنے میں اسلامی شریعت کی حکمت کیا ہے, اسلامی شریعت نے کیوں پابند کیا ہے کہ اگر آپ کے پاس مخصوص مال مخصوص حد تک پہنچ گئے ہوں اور مخصوص مدت تک آپ کے پاس محفوظ ہیں تو آپ کو زکات دینی ہے. اللہ نے ایسا کیوں حکم دیا ہے, اس کے اندر حکمت کیا ہے. پھر دوسرا مسئلہ اسی میں آئے گا کہ کن لوگوں پر یہ زکات واجب ہوتی ہے. دو شقے اس میں, مسئلے سادسہ کے اندر, چھٹے مسئلے کے اندر دو شقے ہیں. پہلی شق الحکمت من ایجاب الزکات, زکات کے واجب کرنے میں حکمت کیا ہے. ہم لوگ کیا حکمت جانتے ہیں زکات کے واجب کرنے میں؟ غریبوں کی بھلائی, غریبوں کی بھلائی, اور مال کا پاک ہو جانا, اپنے نفس کا پاک ہو جانا, اور دنیا سے بے رغبتی کا پیدا ہونا. نہیں, رکن تو آئیے, حکمت ہے, حکمتوں کا ذکر ہے. یہ چیز ہم دیکھ رہے ہیں, اور زکات کو مال کی گندگی کہا گیا ہے. گویا مال کو گندگی سے کیا کرنا, پاک کرنا, اوساخ وسخ کہا گیا گندگی. اسی لیے زکات آل رسول کے لیے جائز
نہیں ہے، اعلی رسول کے جائز نہیں ہے. اب ہم دیکھیں گے، کہتے ہیں زکوٰۃ اسلامی شریعت میں کچھ خاص اور بڑی حکمتوں کی وجہ سے مشروع قرار دی گئی، خاص بڑی حکمتیں ہیں. ان میں سے کچھ چیزیں ہمارے سامنے ہیں. سب سے پہلی چیز، مال کا پاک ہو جانا اور مال کا بڑھنا. بظاہر آدمی سوچتا ہے جو زکوٰۃ نہیں دیتا، اس کا ایمان کمزور ہو، زکوٰۃ نہیں دیتا ہے، کیا سوچتا ہے؟ ارے بھائی میرے پاس 1,00,000 روپیہ رکھا ہوا ہے، میں 2,500 دے دوں گا تو 97,500 بچے گا، کم ہو جائے گا. اللہ کے نبی نے کیا کیا؟ کیا کہا؟ ما نقص مال من صدقہ، صدقہ دو گے زکوٰۃ دو گے مال کم نہیں ہوگا. ایک تو مال پاک ہوتا ہے، دوسرا مال کیا ہوتا ہے؟ بڑھتا ہے. کیسے بڑھتا ہے جبکہ گھٹ رہا ہے؟ بڑھنے کی کئی شکلیں ہیں، ایک تو برکت، دوسرا حقیقت میں بڑھتا ہے. آپ اگر 1,00,000 پر 2,500 روپیہ دے رہے ہیں مستحقین زکوٰۃ کو، تو کبھی کبھی آپ کی نگاہ میں کمتر لگتا ہے کہ میرے پاس 1,00,000 روپیہ تھا، میں اللہ کے راستے میں صرف 2,500 خرچہ کر پایا ہوں، میں اب کماؤں گا، مزید محنت کروں گا، اور میں 2,50,000 کے بجائے میں 25,000 دوں گا. میں آدمی کیا کرتا ہے؟ اس کی کوشش کرتا ہے، تو مال بڑھا نہیں بڑھا، اس کا مال بڑھا. زکوٰۃ دینے کے بعد اس کو احساس ہوا کہ غریبوں کی مدد مجھ سے کم ہو رہی ہے، میرے پاس مال زیادہ رہے گا تو زکوٰۃ کیا ہوگی؟ وہ زیادہ نکلے گی، تو مال بڑھتا ہے. اور دوسری چیز برکت، جس کو ہم دیکھ نہیں پاتے ہیں، محسوس کی جاتی ہے، ہے نا، کہ اللہ آپ جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ الصدقہ تطفئ غضب الرب، صدقہ کیا کرتا ہے؟ اللہ کے غضب کو کیا کرتا ہے؟ ٹھنڈا کر دیتا ہے. آپ پر بڑی بیماری نہیں آئی، آپ کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوا، آپ پر مصیبتیں نہیں آتی ہیں، لوگ پریشان رہتے ہیں بیماریوں میں، گھر والے پریشان رہتے ہیں دواؤں علاج میں، آپ کیا ہے؟ سیف رہتے ہیں، مال آپ کا بچک نہیں بچا. اگر وہی آپ جمع کر کے رکھے تھے، ہاسپٹلائز ہو جاتے، کیا ہوتا؟ سارا پیسہ آپ کا ختم ہو جاتا، ضائع ہو جاتا. تو یہاں پر یہ بھی برکت ہے. آپ گھر میں جو کھاتے پیتے ہیں وہ آپ کی صحت کے لیے کیا ہوتا ہے؟ وہ کافی ہوتا ہے. تو زکوٰۃ دینے سے ہوتا کیا ہے؟ نمبر ایک، مال پاک ہوتا ہے. مال پاک ہوتا کس سے؟ کیونکہ زکوٰۃ جو ہمارے پاس غربا کا حصہ ہے، وہ اب ہمارے لیے گندگی، ہمارے لیے جائز نہیں ہے، وہ مستحقین تک پہنچنا چاہیے. اگر وہ نکل گیا تو مال کیا ہو گیا؟ پاک ہو گیا. نمبر دو، مال کیا ہوتا ہے؟ بڑھتا ہے. اس کے اندر کیا ہے؟ نمو ہوتا ہے. نمو حصے طور پر بھی ہوتا ہے، نمو غیر حصے طور پر بھی ہوتا ہے. ہم محسوس کرتے ہیں اور بڑھانے کی فکر کرتے ہیں، اور دوسرا اگر بڑھانے کی فکر نہیں بھی ہوئی، اللہ تعالیٰ اس کے اندر کیا کرتا ہے؟ برکت دیتا ہے. اور تیسری چیز، اس کے اندر برکت نازل ہوتی ہے. آپ اگر زکوٰۃ دیتے ہیں تو مال ہمارا مبارک ہو جاتا ہے، اللہ کیا کرتا ہے؟ اس کے اندر برکت نازل کرتا ہے، اور اس کا شر، اس کی بیماری، اس کی وبا، یہ ساری ختم ہو جاتی ہے، اور ہمارا مال آفات سے، شر و فساد سے محفوظ ہو جاتا ہے. یہ مال ہمارے پاس ہے، ہم نے اس کی زکوٰۃ دے دی ہے، اللہ کا حکم نے پورا کر دیا ہے نا. اب جو ہمارے پاس مال ہے، یہ پاک صاف مال ہے، اللہ تعالیٰ کیا کرے گا؟ آفات سے، شرور فتن سے کیا کرے گا؟ اس کو محفوظ رکھے گا. دوسرا بڑا فائدہ، یہ سب ایک فوائد میں لکھی ہے، اب مال کا پاک ہونا، مال کا بڑھنا، مال کے اندر برکت کا اترنا، اس کے شر و فساد اور آفات کا اس سے ختم ہونا، نمبر ایک. نمبر دو، خود زکوٰۃ دینے والا شخص، اس کی تطہیر ہوتی ہے، مال کی صفائی ہو رہی ہے. زکوٰۃ دینے والا، سب سے بڑی صفائی کیا ہے؟ نفس کی صفائی. سب سے بڑی صفائی نفس کی صفائی ہے. زکوٰۃ دینے والا زکوٰۃ دے رہا ہے، تو زکوٰۃ دینے والا اپنے آپ کو کیا کر رہا ہے؟ پاک و صاف کر رہا ہے. کس سے؟ بخالت سے. بخل ایک ایسی بیماری ہے جو انسان کو بہت سے خیر سے کیا کرتی ہے؟ روک دیتی ہے. تو انسان، زکوٰۃ دینے والا بخالت سے اپنے آپ کو کیا کر رہا ہے؟ کنجوسی سے اپنے آپ کو کیا کر رہا ہے؟ پاک کر رہا ہے، جو دکھائی پڑ رہا ہے.
کیونکہ یہ ایسی چیز ہے اگر آپ خرچہ کرتے ہیں اللہ کے راستے میں دیتے ہیں آپ کو فائدہ محسوس ہو نہ محسوس ہو، لیکن یہ احساس انسانی طور پر تو ہوتا ہے کہ ہم نے کسی کی ہیلپ کی ہے، ہم نے کسی کا تعاون کیا ہے، یہ احساس ہوتا ہے اور تعاون کرنا بہت اچھا لگتا ہے۔ آپ کو کسی کے ذریعے دو روٹی کا انتظام ہو گیا، کسی ضرورت اس کی پوری ہو گئی، تو طبیعت کیا مائل ہوتی ہے کہ خرچ کرنا چاہیے، اور وہ خرچ جو اللہ نے واجب کیا ہے وہ تو ہمیں کرنا ہی کرنا ہے۔ تو بخالت سے انسان کا مال کیا ہوتا ہے، انسان کا جسم کیا ہوتا ہے، طبیعت اس کی، فطرت کیا ہوتی ہے اس کی، پاک ہو جاتی ہے۔ نمبر دو، گناہوں سے غلطیوں سے بھی انسان پاک ہوتا ہے، کیونکہ جب آپ کسی فریضے کو ادا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے، آپ کے گناہ کو مٹا دیتا ہے، آپ کے درجات کو کیا کرتا ہے، بلند کر دیتا ہے۔ دلیل، ان الحسنات یذہبن السیئات، نیکیاں کچھ بھی کریں آپ تو صرف یہ نہیں کہ ثواب ملتا ہے، قرآن نے اصول لکھا یذہبن السیئات، ثواب بھی رب دیتا ہے اور برائیاں بھی کیا ہوتی ہیں، وہ گناہ بھی کیا ہوتے ہیں، ہمارے مٹتے ہیں، یہ شرعی اصول ہے۔ ایسے ہی زکات دینے سے انسان گناہوں سے کیا ہوتا ہے، پاک ہوتا ہے۔ اور تیسری چیز، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی ٹریننگ ہوتی ہے۔ تین فائدے ذکر کیا ہے اس تو، بذل والانفاق فی سبیل اللہ، بذل معنی خرچ کرنا، انفاق کے معنی میں وہ بھی ہے، اس کی اللہ کے راستے میں خرچ کرنے پر ٹریننگ ہوتی ہے۔ کس کی؟ زکات دینے والے کی۔ زکات دینے والا بخالت سے پاک ہو جاتا ہے، کنجوسی سے پاک ہو جاتا ہے۔ نمبر دو، گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے۔ نمبر تین کیا ہوتا ہے، اس کی ٹریننگ ایک اچھی ہیبٹ پر ہوتی ہے۔ وہ ہیبٹ کیا ہے؟ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا۔ تیسرا فائدہ، فقیروں سے ہمدردی پیدا ہوتی ہے، اور جو محرومین ہیں جن کے پاس روزی لانے کے ذرائع نہیں ہے، ان کی ضرورت پوری اس سے ہوتی ہے۔ اللہ صدقات کو کس کے لیے نافذ کیا، زکات کو، للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل، یہ خرچ کرنے کے ذرائع ہیں۔ آپ خرچ کر رہے ہیں، آپ کے اندر ہمدردی ہو رہی کس سے، ایک فقیر سے، ایک بے بس آدمی سے، ایک اس آدمی سے جس کے پاس کوئی کمانے والا نہیں ہے۔ مواسات الفقیر وسد حاجت المعوزین والبائسین والمحرومین، سد معنی ہوتا پوری کرنا، ہاں، وسد حاجت المعوزین، معوز کہتے ہیں جو کما نہ سکے، جس کی کمائی میں خود اس کا جسم آڑے آئے، اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اپنگ لوگ ہے نا، یا نہ کما پانے والے لوگوں کی ضرورت پوری ہوتی ہے، محتاجوں کی ضرورت پوری ہوتی ہے، اور جو محروم ہے کمانے سے ان کی ضرورت کیا ہوتی ہے، اس سے پوری ہوتی ہے۔ باعث میں فقرا، محرومین جو کما نہ سکے، محروم ہو ہاتھ پاؤں مارنے سے، تو ایسے لوگوں کی ضرورت کیا ہوتی ہے، اس سے پوری ہوتی ہے۔ دو چیزیں، ہمدردی ہوتی ہے کس سے، فقرا سے، مساکین سے، اور دوسرا ایسے لوگوں کی ضرورت اس سے پوری ہوتی ہے جو کمانے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں۔ معوزین، جو جن کا جسم ان کی کمائی میں آڑے آ رہا ہو، یہ اپاہج لوگ بول سکتے ہیں آپ اس کو جو ہے۔ اس کے بعد میں چوتھا جو ہے فائدہ، تحقیق التکافل والتعاون والمحبہ بین افراد المجتمع۔ تکافل کہا جاتا ہے ایک دوسرے کی دیکھ ریکھ، اور تعاون آپ جانتے ہیں، محبت بھی آپ جانتے ہیں، ہے نا، ایک دوسرے کی دیکھ ریکھ، ایک دوسرے کی مدد، ایک دوسرے سے محبت، یہ سوسائٹی کے افراد میں ثابت ہوتی ہے زکات دینے سے۔ بین افراد، فرد کی جمع افراد، سوسائٹی میں زکات دینے سے یہ چیزیں ثابت ہوتی ہیں۔ مالدار غریب کی کفالت کر رہا ہے، اور مالدار غریبوں کا تعاون کر رہا ہے، اور اس طرح کیا ہے، اگر جس سوسائٹی کے اندر
غربا کو پتا ہے کہ مالدار ہے تو صرف اپنے لیے نہیں ہے، اس کے مال کا فائدہ مجھ کو بھی ملے گا، اللہ نے اس کے مال میں حقوق رکھے ہیں جو مجھ کو بھی پہنچیں گے، تو اس کا اور فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے سماج کے اندر جو ہمارے یہاں ایک بہت بڑی پارٹی ہے، ہے نا، کون سی پارٹی ہے؟ سرمایہ دارانہ نظام کے خلاف مارکسی کمیونسٹ پارٹی، جو کیا کہتا ہے امیروں سے مال چھین لو، سب کو بانٹ دو، ہے کہ نہیں؟ سرمایہ دارانہ نظام جب قائم ہوا زکات کا معاملہ ان کے پاس نہیں تھا، کفر ہے، الہاد ہے، تو اس کے اپوزٹ پارٹی آئی، کیا کہا؟ مال سے تمہارے باپ کا نہیں، یہ سب کا ہے، بولے چھین کے بانٹیں گے، بولے جو ہے، اور مزدوروں کی حمایت میں کھڑی ہوئی، ہے نا؟ تو اسلامی معاشرے کے اندر پھر یہ پارٹیاں نہیں بنتی ہیں، یہ اللہ کا فضل ہے، مال اللہ جس کو چاہتا ہے کیا کرتا ہے، عطا کرتا ہے، لیکن نواز کو اس کو آزاد نہیں چھوڑتا ہے، اس کے اوپر ذمہ داری ڈال دیتا ہے کہ تمہارے غریبوں کا حق تمہارے مال میں موجود ہے، جی ہاں، بہت بڑے فتنے سے اسلامی، آپ اسلامی ملکوں میں نہیں دیکھیں گے، ان کے پاس شوسا ہی نہیں ہے، کیونکہ اتنی زکات نکلتی ہے کہ غربا مساکین تک کیا ہوتی ہوں پہنچتی، وہ بھی اپنی ضرورت کیا کرتے ہیں، پوری کرتے ہیں، اور بڑا فائدہ کہ حقد و حسد کی جو بیماری ہوتی ہے درجات کے گریڈ کے تفاوت سے، فرق سے، وہ حقد و حسد کی بیماری نہیں رہتی ہے، غریب آدمی اگر مالدار سے حسد کرنے لگے گا اور یہ جان جائے گا میرے حسد کرنے سے اس کا مال اگر ضائع ہو گیا تو مجھ کو بھی نہیں ملے گا، تو کیا کہتا ہے، حقد و حسد کی بیماری کا خاتمہ ہوتا ہے سماج سے، جو درجات کا تفاوت ہے، فرق ہے، اس میں جو حقد و حسد ہونا چاہیے وہ حقد و حسد نہیں رہتا ہے، کیونکہ غریب کو اس سے امیدیں وابستہ ہیں، اور امیدیں ہی نہیں بلکہ ایسی صورت میں غریبوں کی دعائیں بھی اس کو ملتی ہیں، غریب دعا دیتا ہے اللہ ان کے مال میں برکت دے، اللہ ان کو اور دے تاکہ جو ہے مجھے اور ملے، ہوتا نہیں ہوتا ہے، فقیر کیا کرتا ہے، پاتا کیا کرتا ہے، دعا دیتا ہے، ہے نا؟ تو ان چیزوں کا جو ہے کیا بولتے ہیں، معاشرے میں یہ چیزیں کیا ہے، پنپتی ہیں، جی، تو ہم نے دیکھا تکافل کا، ایک دوسرے کی کفالت کا جذبہ بیدار ہوتا ہے، تعاون کا جذبہ بیدار ہوتا ہے، محبت پیدا ہوتی ہے، ایک دوسرے سے حقد و حسد نہیں ہوتا ہے، ہے نا؟ اور ایک دوسرے کے لیے دعائیں کیا ہے، ہوتی ہیں، اگر زکات کا نظام نافذ کیا جاتا ہے تو، زکات مستحقین تک پہنچتی ہے تو، اس کے بعد میں پانچواں فائدہ اس کا کیا ہے، مصلحت کیا اس کے اندر، کہ زکات کی ادائیگی میں اللہ کا شکر ہے، اللہ نے آپ کو مال دیا ہے، آپ زکات ادا کرتے ہیں، اللہ کے کیا کرتے ہیں، آپ شکر ادا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے مجھے ید الیا بنایا، اوپری ہاتھ بنایا، نچلا ہاتھ نہیں بنایا، آپ زکات دیتے ہیں تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے مجھے زکات لینے والا نہیں بنایا، کیا بنایا، زکات دینے والا بنایا، تو اس میں اللہ رب العزت کا شکر ادا ہوتا ہے کہ اللہ کی نعمت کو وہ کامل طور پر کیا کرتا ہے، وہ محسوس کرتا ہے، یہ اور اللہ رب العزت کی اطاعت بھی ہے، کیونکہ وہ اس کے معاملے کو کیا کرتا ہے، وہ نافذ کرتا ہے، اس کے حکم کو نافذ کر رہا ہے۔ چھٹا جو ہے اس کے اندر جو فائدہ ہے، جو حکمت ہے، کہ یہ زکات کی ادائیگی زکات دینے والے کی ایمان کی سچائی پر دلیل ہے، کیونکہ زکات کون روکتے ہیں، جن کا ایمان ڈاما ڈول رہتا ہے وہ لوگ زکات نہیں دیتے ہیں، اگر آدمی صادق الایمان ہے، ایمان میں سچا ہے، تب ایمانداری کے ساتھ کیا کرے گا، اپنے پورے مال کا حساب کرے گا اور مفروضہ زکات کو کیا کرے گا، وہ نکال دے گا، یہ دلیل ہے کہ زکات دینے والے کا ایمان کیا ہے، وہ سچا ایمان ہے۔ ایسے ہی اسی لیے کہتے ہیں کہ اس کا نام صدقہ رکھا گیا ہے، کیا نام رکھا گیا اس کا، صدقہ، لصدق طلب صاحبها لمحبۃ اللہ ورضاہ، کیونکہ صدقہ زکات کو اسی لیے کہا گیا ہے کہ زکات دینے والا سچے دل سے اللہ کی محبت کا کیا ہوتا ہے، طلبگار ہوتا ہے نا،
ساتویں اور آخری حکمت رب کی رضا کا سبب ہے، اللہ کی رضا کا سبب ہے، خیرات و برکات کے نزول کا سبب ہے، گناہوں کے مٹانے کا سبب ہے. شروع میں آ چکا ہے وہ ہے نا، لیکن آخر پر انہوں نے کیا ہے، پھر سے ذکر کیا ہے کہ یہ سبب ہے اللہ کی رضا کا، خیرات و برکات کے نزول کا، اور گناہوں کے ختم کرنے کا اور مٹانے کا. یہ سات حکمتیں ہمارے یہاں، اور حکمتیں بہت ہیں، یہ سات موٹی موٹی حکمتیں ہیں جو ہمارے یہاں کیا ہے ذکر کی گئی ہیں. اس کے بعد میں کن پر واجب ہوتی ہے، دوسرا حصہ تھا وہ علامن تجب، یہ زکات کن پر واجب ہوتی ہے. ظاہر سے زکات کس پر واجب ہوتی ہے؟ سب سے پہلی شرط مسلم پر. پہلی شرط کیا ہے؟ اسلام. مسلمان ہے کیوں؟ کیونکہ ارکان اسلام میں سے زکات. ارکان اسلام کے مخاطبین کون ہیں؟ جو اسلام کے دائرے میں آ چکے ہیں، وہی ارکان اسلام کے پابند ہیں، ہے نا. کیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ کافر اگر شریعت کا پابند نہیں ہے یا کافر زکات نہیں دیتا ہے تو اسے مؤاخذہ نہیں ہوگا؟ ہوگا، دنیا میں نہیں ہوگا، آخرت میں اس کے ایمان نہ لانے پر ہی کیا ہوگا؟ مؤاخذہ ہوگا. اور ایمان کے سارے کام چھوڑنے پر کیا ہوگا اس کا؟ اسی وجہ سے تو کفر کا مرتکب کہلائے گا، جہنم میں ڈالا جائے گا، سمجھ رہے ہیں؟ ورنہ جو ہے یہ شرطوں میں سے کن پر واجب ہوتی ہے؟ سب سے پہلے اسلام شرط ہے کہ آدمی کیا ہو؟ مسلم ہو، کیونکہ یہ ارکان اسلام میں سے ہے، اور ارکان اسلام کے مخاطبین کون ہیں؟ مومنین اور مسلمین ہیں، ہے نا. اللہ رب العزت نے ذکر کیا وما منعہم ان تقبل منہم نفقاتہم الا انہم کفروا باللہ وبرسولہ، کہ ان کے نفقات کے قبول کیے جانے سے کسی بات نے نہیں روکا سوائے اس کے کہ انہوں نے اللہ کا اس کے رسول کا انکار کر دیا. وہ اگر وہ اللہ اس کے رسول کے منکر ہے تو زکات دینے پر بھی قبول نہیں ہوگی جب تک وہ ایمان کے دائرے میں داخل نہیں ہوں گے. معاشر اللہ تعالیٰ کی ایک حدیث ہے کتاب الایمان میں صحیح مسلم کے اندر، عبداللہ بن جدعان ان کے رشتے میں بھائی لگتے تھے، تو معاشر اللہ تعالیٰ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، اللہ کے رسول ابن جدعان کہاں ہوں گے؟ وہ صدقہ کرتے تھے، مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے تھے، خیر کے کام کرتے تھے. اللہ کے رسول نے کہا ہوا فی النار، وہ جہنم میں ہوں گے. کہا اللہ رسول کیوں اتنا خیر کے کام کرنے کے باوجود؟ قال انه لم يقل يوما امنت بالله ورسوله، امنت بالله واليوم الاخر. انہوں نے کبھی اپنی زبان سے نہیں کہا کہ میں اللہ پر اور آخرت دن پر ایمان رکھتا ہوں، نہیں کہا. جب ایمان نہیں لایا تو اس کا عمل کیا ہوگا؟ خیر کا کیا ہوا عمل بھی کیا ہو جائے گا؟ وہ بیکار ہو جائے گا. اسی لیے ہمارے معاشرے کے اندر آپ دیکھیں گے مسلمانوں سے بڑے دانی لوگ موجود ہیں. کوئی ہاسپٹل بنوا چکا ہے، اپنے خرچے پر چلا رہا ہے، کوئی کالجز کھلوا چکا ہے، کوئی آپ اسٹیشنوں پہ دیکھ لیجئے، پینے کے پانی کے جو نل لگے ہوئے ہیں، ٹنکیاں لگی ہوئی ہیں، ہے نا، وہ کسی سراس کی ہیں تو کسی ساہوکار کی ہیں تو کسی کس کی ہیں، کسی کس کی ہیں، ہے نا. ٹھیک ہے، ان کو ثواب ملے گا، جی ان کو ثواب ملے گا. ثواب کیا مل رہا ہے؟ دنیا کا ثواب، نام ان کا ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے ان کی عزت ہوگی دنیا کے اندر، لیکن ان کا یہ عمل اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ عمل کی قبولیت کے لیے سب سے پہلی شرط کیا ہے؟ اسلام کا ہونا، مسلم ہونا. جی اس کے بعد میں دوسری شرط حدیث رسول ایک اور ہے، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں ہے، جب حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے یمن بھیجا، کیا کہا؟ ہذہ فریضۃ الصدقہ التی فرضہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی المسلمین. یہ روایت صحیح بخاری کی روایت ہے، حدیث نمبر 1454 ہے نا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے کیا بولتے ہیں، خط لکھ کر کے دیا بحرین کی طرف، حضرت ابوبکر نے کیا کہا؟ کہ یہ صدقہ کا فریضہ ہے، زکات کا فریضہ ہے، جس کو اللہ کے رسول نے فرض کیا کس پر؟ مسلمانوں پر. یہ دلیل ہے کس کی؟ کہ یہ زکات کس کے لیے، پہلی شرط کیا ہے، کن پر واجب ہوتی ہے؟ مسلمانوں پر. دوسری شرط حریت کی ہے، حریت یعنی آزادی کی. غلام اگر ہے یا مثلِ غلام ہے، غلام یا
مثل غلام. مثل غلام یعنی کیا؟ آدھی غلامی ہے اور آدھی غلامی نہیں ہے. جیسے کوئی آدمی آدھا غلام ہے آدھا آزاد ہے, یا کوئی آدمی مخاطب ہے کہ آپ ہمیں 10,000 درہم دے دیجئے آپ آزاد ہو جائیں گے. وہ بیچارہ کہیں سے رشتے داروں سے ان سے ان سے کوشش کر کے اپنے مالک کی ادائیگی کرتا ہے. وہ کہتا ہے 10,000 کا آخری دینار جب آ جائے گا درہم آ جائے گا میں آزاد کر دوں گا. آدھے زیادہ دے چکا ہے وہ, بلکہ دو تہائی دے چکا ہے, لیکن ابھی کیا ہے وہ غلام ہے. کیونکہ اس کی غلامی سے آزاد کب ہوگا؟ جب پوری ادائیگی اس کی مکمل ہو جائے گی, ہے نا. تو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ حریت شرط ہے, کیونکہ غلام کا جو مال ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ اس کے آقا کا ہوتا ہے. اور ہم لوگ سوچ لیں کہ ہم لوگ کیا ہیں؟ اللہ کے غلام ہیں, اللہ کے بندے ہیں, ہے نا. جب ہم اللہ کے بندے ہیں تو ہمارے پاس اللہ نے جو بھی مال دیا ہے وہ کس کا ہے؟ وہ اللہ کا ہے. اسی لیے جہاں خرچ کرنے کا حکم دیتا ہے وہاں کرنے کا, جہاں روکتا ہے وہاں سے رک جانے کا ہمارا اختیار نہیں ہے. ہم نے کمایا ہے, پسینے سے کمایا ہے, محنت کی ہے, یہ کیا وہ نہیں. ہم غلام ہیں, مال اللہ کا ہے. وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَتٍ فَمِن اللہ. جو بھی نعمت ہمارے پاس ہے کس کی ہے؟ وہ اللہ کا عطیہ ہے. یہ تو حریت شرط ہے. آدمی آزاد ہو غلام نہ ہو, کیونکہ غلام کا اپنا کوئی مال اس کی ملکیت نہیں ہوتی ہے. تیسری چیز, نصاب کا مالک ہو. نصاب کا کیا ہو؟ مالک ہو مکمل طور پر. اور نصاب کا مالک ہونے کے بعد اس کی ضروریات سے بڑھ کر کے ہو. ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی کے پاس 5 وسق غلہ پیدا ہو رہا ہے. 5 وسق, ایک وسق کتنے کا ہوتا ہے؟ 60 سا کا. تو 6×5=300 سا, تقریباً 6.5 کنٹل کے اوپر غلہ اس کے پاس پیدا ہو رہا ہے. لیکن وہ فیملی ممبر جوڑتا ہے تو پتا لگتا ہے کہ اس کے 1 مہینے کی بھی خوراک نہیں ہے. گھر میں 50-60 ممبر ہیں, تو ضرورت یہ ہے کہ کیا ہو, نصاب کو پہنچا ہوا ہو اور ضروریات زندگی سے کیا ہو, بڑھ کر کے ہو. تب کیا کرنا, اس کو زکات دینا ہے, ہے نا. جیسے ضرورت زندگی کیا ہے, کھانا ہے, لباس ہے, سکن ہے, ہے نا. اس لیے کہ یہ چیزیں کس کے لیے واجب ہوتی ہیں؟ فقراء کی ہمدردی کے لیے, ان کی مدد کے لیے. تو اگر کوئی آدمی نصاب کو پہنچ تو گیا لیکن بیچارہ خود ہی فقیر ہے, غلہ اس کے یہاں پیدا ہوا ہے, وہ زکات دے دے رہا ہے, پھر 1 مہینے بعد کیا کرا, لوگوں سے زکات لے رہا ہے, اس سے بہتر کیا کرے وہ, خود استعمال کرے. تو نصاب کے ساتھ ساتھ یہ ہونا چاہیے کہ اس کی ضروریات زندگی سے کیا ہو, زائد ہو. اور یہ چیزیں کب ہوں گی, کس میں ہوں گی؟ خاص طور پر غلوں میں, یا کیا بولتے غلوں میں, ضروریات زندگی میں. جانور ہیں, ضروریات زندگی ہے اگر اس طرح ہے تو, ورنہ جو ہے اگر اس کے پاس ضروریات زندگی سے زائد ہے تو کیا کرنا, اس کو زکات دینا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے نصاب آپ نے بیان کیا ہے, لیس فیما دون خمس زود صدقہ, 5 اونٹ سے کم میں صدقہ نہیں. آپ نے کہا لیس فیما دون خمسۃ اوسق صدقہ, 5 وسق سے کم میں صدقہ نہیں ہے. آپ نے کہا لیس فیما دون خمس اواق صدقہ, 5 اقیا چاندی سے کم میں صدقہ نہیں ہے. یہ اقیا کیا ہے, یہ وسق کیا ہے, آگے بحث انشاءاللہ تفصیل سے آئے گی گرام کے ساتھ, ہے نا. چوتھی چیز, حولانے حول گزر گیا ہو. حولانے حول 1 سال 12 مہینے اسلامی تاریخ سے گزر چکا ہو, انگریزی تاریخ سے نہیں, اسلامی تاریخ سے 12 مہینے کیا ہو چکا ہو, گزر چکا ہو. یہ کس پر؟ اموال تجارت پر. یہ کس پر؟ جانوروں پر. یہ کس پر؟ نقدین پر. رہا مسئلہ کس کا؟ زمین سے نکلنے والی چیزوں کا, تو ان کی کنڈیشن کے اعتبار سے ہوگا.
زمین سے نکلنے والی چیزیں ہیں، نصاب کو پہنچی ہوئی ہیں، ضرورت سے زائد ہے، تو کب دینا ہے؟ وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ، آپ فصل کاٹ کے لائے، آپ کو زکات دینی ہے۔ آپ کی فصل وہی فصل سال میں چار مرتبہ ہو رہی ہے، چار مرتبہ دینی ہے، دو مرتبہ ہو رہی ہے، دو مرتبہ دینی ہے۔ جب جب کاٹیں گے آپ کو کیا کرنا ہے؟ زکات دینی ہے۔ شرط یہ ہے کہ نصاب کو پہنچ چکا ہو، ہے نا، وہاں حول نہ حول کی شرط نہیں ہے۔ ایسے ہی اگر کسی کے پاس کان ہے، کانے اس کے پاس ہیں جس کے اختیار میں، مائنس، جتنا نکال رہا ہے ان میں سے کتنا ہے؟ ون ففتھ، 20%، اس کو کیا کرنا ہے؟ دینا ہے۔ ایسے جب جب آپ کو مٹکا ملے نیچے زمین میں، سونے کا، چاندی کا، جس کو رکاز کا دفینہ کہا جاتا ہے، جب بھی ملے اس میں آپ کو نپٹا دینا ہے۔ اس کے بعد میں وہ سونا اگر آپ کے پاس بچتا ہے خرچ کرنے سے، وہ چاندی بچتی ہے، تو اس میں پھر حولان حول کا اعتبار کیا جائے گا۔ مویشی سال کے بعد سسٹم انشاءاللہ آگے آئے گا۔ ہاں، اس میں کیا بولتے ہیں، اونٹوں کا الگ سسٹم ہے اور گائے بیل کا الگ سسٹم ہے، بکریوں کا الگ سسٹم ہے، ان کا الگ نصاب ہے، یہ سب چیزیں انشاءاللہ تفصیل سے آئیں گی، ہے نا۔ تو یہاں پر حولان حول گزرنا چاہیے۔ شرط ہم نے کیا دیکھا؟ اسلام شرط ہے، دوسرا حریت شرط ہے، آزادی شرط ہے، تیسرا کیا ہے؟ نصاب کا مالک ہونا۔ چوتھی شرط کیا ہے؟ حولان حول کا گزرنا، لیکن یہ زمین سے نکلنے والی چیزوں پر نہیں ہے۔ زمین سے نکلنے والی چیزوں کے الگ الگ مسائل ہیں۔ جب بھی غلہ پیدا ہوگا نصاب کو پہنچے گا، اس کی زکات دینی ہوگی۔ جب جب آپ کان سے مال نکالیں گے، اتنے مال کے آپ کا 5% کیا کرنا ہوگا؟ آپ کو دینا ہوگا، 20%، پانچواں حصہ۔ اور جب جب آپ کو دفینہ ملے گا، تب تب آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ 20% آپ کو دینا پڑے گا، ہے نا۔ یہ چار شرطیں ہیں زکات دینے کے لیے، ان کو ملحوظ رکھیے، یاد رکھیے۔ تفصیلی ویسے انشاءاللہ زکات کے اوپر ابھی آگے باب میں انشاءاللہ آئیں گی۔ ساتواں مسئلہ ہمارے پاس ہے، فی اقسامہا، زکات کی قسمیں۔ زکات دینے کے اعتبار سے زکات کی دو قسمیں ہیں، زکات الاموال، زکات الابدان۔ زکات الاموال اور زکات الابدان۔ زکات الاموال کیا ہے؟ یہ زکات جو ہم پڑھ رہے ہیں، نقدین کی زکات، تجارت کے مال کی زکات، غلوں کی زکات، اس کی زکات، اسے جو پڑھ رہے ہیں، یہ کس کی زکات ہے؟ یہ مال کی۔ بدن کی زکات کیا ہوتی ہے؟ زکات فطر۔ کیا ہے؟ زکات فطر۔ فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکات الفطر علی العبد علی الحر والعبد والذکر والانثى من الصغیر والکبیر من المسلمین، ہے نا۔ چاہے آزاد ہو، چاہے غلام ہو، مرد ہو، عورت ہو، بچی ہو، بچہ ہو، جس پوزیشن میں ہو، سب کے اوپر کیا زکات فرض ہے۔ وہ زکات کیا ہے؟ بدن کی زکات۔ بدن کی زکات کیوں فرض کی گئی ہے؟ تو مساکین و طہرت للصائم، روزے دار اگر تھا تو اس کی طرف سے روزے کی اندر جو غلطیاں ہوئی ہیں ان کی بھرپائی، اور اگر روزے دار نہیں تھا، چھوٹے بچے کی طرف سے بھی ہے، حتیٰ کہ اس دن اگر بچہ پیدا ہوا تو اس کی طرف سے کیا ہے؟ زکات فطر ہے۔ بلکہ بعض علماء کا قول ہے کہ اگر حمل ہے تو اس کی طرف سے زکات فطر ہے۔ یہ قول مرجو ہے، ہے نا، یہ قول مرجو ہے کہ حمل کی طرف زکات نہیں دی جائے گی، پیدا ہو گیا تو کیا کرنا ہے؟ زکات دینا ہے۔ اب اس کا فائدہ کیا ہو؟ تو بیچارا نو مولود ہے، معصوم الخطا ہے، ہے نا۔ یہ کیا ہے؟ تہمت للمساکین، مسکینوں کے کھانے کا کیا یہ انتظام ہے، اس کو زکات الابدان کہا جاتا ہے۔ دو ہی بحثیت تھی اس کے اندر۔ اور آخری مسئلہ ہمارے پاس ہے زکات الدین کا، قرض کی زکات، زکات دین۔ قرض کی دو صورتیں ہو سکتی ہیں، قرض کی دو صورتیں۔ ایک آدمی کا مارکیٹ میں پارٹیوں کے پاس 10 لاکھ روپیہ پھنسا ہوا ہے، لیکن اس کو یقین ہے
کہ ایک سال ہونے کو جا رہا ہے لیکن یہ پارٹیاں کمزور نہیں ہیں، کسی وجہ سے نہیں دے رہی ہے، یہ آج نہیں تو کل میرا پورا 10 لاکھ دے دیں گی، میرا پیسہ ڈوبے گا نہیں، تو اور بذات خود مضبوط ہے، تو ایسا آدمی ہر سال اپنے اس قرضے کی زکات نکالے گا، ہر سال یقینی طور پہ معلوم ہے تب۔ دیکھیے اس میں تو بہرحال وہ ہو سکتا ہے، ڈاؤٹ کی حد ہو سکتی ہے نا، تھوڑا ڈاؤٹ آپ کو ہے، تھوڑا ڈاؤٹ ترنت ہوتا ہے، آپ کسی کو دے دیں ترنت ڈاؤٹ ہوتا ہے، پتہ نہیں واپس کریں گے نہیں کرے گا، یہ علماء نے جو بیان کیا ہے کہ اگر آپ کا قرضہ کسی ایسے ہاتھ میں ہے جو مامون ہے اور آپ کو اطمینان ہے کہ ہمارا قرضہ ہم کو ملے گا اور اللہ نے آپ کو نوازا ہے، تو اس قرضے کی بھی آپ زکات کیا کرتے رہیے، نکالتے رہیے۔ لیکن ایک بیچارہ جو ہے ٹوٹ پنجیا آدمی تھا، ٹوٹ پنجیا جانتے ہیں، بیچارہ بھی نیا نیا مارکیٹ میں آیا تھا، زور جار کے پیسے لایا تھا بیچارہ جو ہے، اور اس کا لوگوں نے لاکھوں روپے ڈبا دیا، جاتا ہے ارے اس مہینے کے اینڈ میں دے دیں گے، ارے بھائی تھوڑا مسئلہ ہو گیا اگلے مہینے 15 تاریخ کو دے دیں گے، ارے بھائی لاسٹ میں آ جانا حساب کریں گے دے دیں گے آپ کو، کرتے کرتے سالوں نکل جا رہا ہے۔ اب ایسا آدمی اس کے کھانے کے لالے پڑے ہوئے گھر پہ، وہ جو ہے قرضے میں ڈوبا جا رہا ہے، اب لیکن ہے 10 لاکھ کا مالک جو ہاتھ میں نہیں ہے اور جس کے بارے میں کوئی امید نہیں ہے، ایسی صورت میں ایسا آدمی جب زکات کا مال اس کے پاس آ جائے گا تو ایک سال کی صرف زکات نکالے گا، کیوں؟ کیونکہ اس کو امید نہیں تھی اور وہ مستطیع نہیں تھا، جب زکات کا مال جب وہ مال اس کے پاس آ جائے گا، جب بھی آ جائے تو صرف ایک سال کی کیا کرے گا، وہ زکات نکالے گا اور وہ مال اس کے لیے پاک ہو جائے گا۔ یہ دو مسئلے ہیں، کنڈیشن پر موقوف ہے کہ زکات کا مال کن کے ہاتھوں میں ہے اور زکات دینے والا کیسا ہے، زکات دینے والا مضبوط ہے، مال اچھے ہاتھوں میں ہے تو ہر سال زکات نکالنے کو آپ کا پیسہ ریزرو رکھا ہوا ہے، اور اگر آپ کا مال آپ کمزور ہیں، آپ کا مال ڈاؤٹ فل لوگوں کے ہاتھ میں ہے، تو جب ملے تو ایک سال کی کیا کیجیے، اس کی زکات نکالیے، وہ مال آپ کے لیے انشاءاللہ پاک ہو جائے گا۔ یہ ابتدائی بحثیں تھیں جو زکات کے مقدمات کے طور پر بیان کی گئی ہیں۔ انشاءاللہ العزیز اب سونے چاندی کی زکات کے اوپر دوسرا باب ہمارا آئے گا، کس طریقے سے نکالنا ہے، کن شکلوں میں نکالنا ہے، انشاءاللہ جو ہے اس کا نصاب اور اس کے نکالنے کا طریقہ ہے نا، اور کن شکلوں میں نکالا جائے گا، ان کو جوڑا جائے گا نہیں جوڑا جائے گا، ساری بحثیں انشاءاللہ اگلے چیپٹر میں ہوں گی۔